ڈن گورنمنٹ گرلز ڈگری کالج یعنی بانڈی سے طالبہ کومل قدیر یہاں پہ موجود ہیں, آپ سے گزارش ہے اسٹیج پہ آئیں اور ملی نغمہ پیش کریں. منت ہے میری لوٹا دے جنت وہ میری, خدا سے منت ہے میری لوٹا دے جنت وہ میری, وہ امن وہ چمن کا نظارہ, وہ امن وہ چمن کا نظارہ, او خدایا لوٹا دے کشمیر دوبارہ, او خدایا لوٹا دے کشمیر دوبارہ, میری روح کی تصویر میرا کشمیر, میرا کشمیر میرا کشمیر, او خدایا لوٹا دے کشمیر دوبارہ, چاروں طرف تو پہلے سکون ہی سکون تھا, عوام کو وطن سے عشق کا جنون تھا, اب وہاں ظلم ہے اب وہاں خون ہے, میری اولاد میرے کشمیر سے محروم ہے محروم ہے محروم ہے محروم ہے, میرا کشمیر سوارا کیوں جب اس کو یوں جڑنا تھا, میرا کشمیر سوارا کیوں جب اس کو یوں جڑنا تھا, خوشنما منظر بے ہنجر کیوں چلایا, او خدایا لوٹا دے کشمیر دوبارہ, او خدایا لوٹا دے کشمیر دوبارہ, چاہے کفن کا جوڑا مجھ کو پہنا دے تو, میرے بچے کو وہ جنت وہ کشمیر دکھا دے تو, وہ میرا گلستان بن گیا شمشاں, یہاں موت کی دہلیز پہ کھڑا ہے ہر انسان, کھڑا ہے ہر انسان, تمنا ہے گزارش ہے یہ درد دل کی خواہش ہے, تمنا ہے گزارش ہے یہ درد دل کی خواہش ہے, ڈوبتی کشتی کو دلا دے تو کنارہ, او امن وہ چمن کا نظارہ, او خدایا لوٹا دے کشمیر دوبارہ, او خدایا لوٹا دے کشمیر دوبارہ.